السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ہوں ایک اور بہترین قسم کی اپڈیٹ، اے ای ٹی کوائنس، ٹھیک ہے؟ $16 کے یہ جو دوسرے نمبر پہ ہیں، ہم نے 14 اگست کو اس کو جوائن کیا تھا اور $16 کا پروجیکٹ تھا، تو یہ کوائنز ہمیں ریسیو ہو چکے ہیں ہمارے ERC20 والیٹ پر۔ تو کائنڈلی آپ لوگ اپنے والیٹس بھی لازمی چیک کر لیں کہ آپ لوگوں کو یہ کوائنز ریسیو ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے، کمنٹ میں لازمی بتائیں۔ دوسرا، یہ جو میں نے ابھی ویڈیوز اپلو�ڈ کیے ہیں اس کو بھی آپ لازمی جوائن کریں، $50 کا ایک پروجیکٹ ہے، $25 کا الگ پروجیکٹ ہے، ود ان 5 to 8 منٹس یہ آپ کے کمپلیٹ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ زیادہ انشاءاللہ اس سے زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لگے گا۔ اٹامک ایتھیریم کوائن ہے $50 کا، اور دوسرا ہے ایم ٹینڈم کے نام سے، جو کہ $25 کا ہے منیمم، ٹھیک ہے؟ یہ پرائز $25 میں نے کہی ہے، یہ ایکسچینج ہے اور بہت جلد یہ اپڈیٹ ہو جائے گی۔ یہ نہ کہیں کہ یہ سمپل سی ویب سائٹ ہے، کافی اچھی یہ انشاءاللہ ایکسچینج ہوگی، اور الیکسا میں اس کی رینکنگ کافی اچھی رینکنگ پہ یہ جا رہا ہے، کافی اچھی خاصی سپیڈ کے ساتھ، تو اس کو بھی آپ لازمی جوائن کر لیں ایم ٹینڈن کے نام سے۔ اور یہ جو ہے یہ ہمیں کوائنز ریسیو ہو چکے ہیں، تو یہ اپڈیٹس میں نے آپ کو دینی تھی۔ ایک صبح اپڈیٹ دی تھی، CNB کوائن جو تھا وہ ہمیں ریسیو ہو چکا تھا، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں نیچے، یہاں پر $500 کا جو پروجیکٹ تھا، یہ منیمم $500 ہے۔ یہ انشاءاللہ جو اس کی ٹریڈ سٹارٹ ہوگی، جو اس پر کام سٹارٹ ہوگا، دین آپ دیکھیں یہ آپ کو کتنا اچھا خاصا پروفٹ دیتا ہے۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو کائنڈلی لائک کر لیا کرو یار، اپڈیٹس بھی آپ کو یہاں پر مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ایئر ڈراپس بھی مل جاتے ہیں، اور کیا چاہیے آپ کو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تو وہ امید رکھیے، اللہ حافظ۔